नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सूफ़ी GM खलील क़ादरी अलचिश्ती इफ्तिखारी खाके पाए पंजतन पाक आपसे मुखातिब हैं। हमेशा की तरह फिर हम आपकी खिदमत में एक नया मौजू लेकर हाजिर हुए हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलिए। वो इसलिए कि आपके बेल आइकन का बटन दबाने से जब भी हमारा वीडियो अपलोड होगा जल्द अज जल्द आप तक पहुंच सकेगा। मेरे अजीज बुजुर्गों और दोस्तों, भाई और बहनों, आज हम जिस मौजू को छेड़ने वाले हैं उसका उन्वान हसीन है, इंसान सरापा कलमा है। इसी मौजू पर आरिफ बिल्ला हज़रत मीर हयात अपनी किताब मिसबाहुल हयात में फरमाते हैं, मर्तबा है आखिरी इंसान का, आहजामा है सोये हर शान का। लफ्ज़ो मानी मिल के एक इंसान है, यानी दोनों मिल के एक कुरान है। आईना है वो जमाले पाक का, गर्चे है बुरका उसे इस खाक का। भाईजान इंसान है सो खास नूर, दो जहां का इसमें है पूरा ज़हूर। है नेहा खुर्शीद इस शबनम के बीच, सात दरिया है आया इस समर के बीच। तू बसीरत को समझ इंसान कर, है वो रब्बानी लतीफ़ा खास कर। वो खुलासा है आलमे मलकूत का, वो खुलासा है आलमे जबरूत का। वो मुरक्कब तन से है और जान से, जब खिलाफत इसको हुई सुबहान से। दो जहां असबाब है मकसूद वो, जब फरिश्तों से हुआ मसजूद वो। जब उठाया वो अमानत को सदा, मुस्तहिक का है तो हक करना अदा। सब वसत के बीच वो करता है काम, हक होना नेक इसको वस्सलाम। इसमें ये है 6 मरातिब का ज़हूर, इसमें है ये 6 मरातिब का ज़हूर। जब उरूजी सैर वो लाता है सूर, जो लियाकत ज़ात में रखता है वो। यूं बसायत मर्तबों की उसको हो, मुस्तफ़ा को है बसायत ते कमाल। जब किया ख़त्मे रिसालत ज़ुल जलाल। ख्याल रहे कि इंसान का ज़ाहिरी ढांचा इस मिट्टी आग पानी हवा के ढांचे में एक बातिन तन मुहित है। अहले वाकिफ़े इरफान इसे नफ्स, कल्ब और रूह कहते हैं। लेकिन इस ज़ाहिरी ढांचे में जो एक वजूद, जो एक बातिन तन मुहित है, उसे देखा जा सकता है, मगर सिर्फ और सिर्फ बातिनी आंख से। ये तन वही शख्स देख सकता है जिसकी बातिनी आंख
मुर्शिद कामिल की निस्बत के तवस्सुल से खुल चुकी हो। ख्वाब, बशारत, इल्हाम व वही और कश्फ व करामात और मौजज़ात वगैरह इसी बातिनी तन से ताल्लुक़ रखते हैं। जो तन मिट्टी, आग, हवा और पानी के पुतले के बीच है। ख्याल रहे कि यही बातिनी तन इंसान की असली हकीकत है, इंसान का असल है। लेकिन वो हकीकत ज़ाहिरी आँख नहीं देख पाती, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत कामिला से मिट्टी, आग, पानी, हवा के घर में, मिट्टी, आग, पानी, हवा के मकान में उस हकीकत को मकीन बनाया जो हजरत इंसान की असलियत है, जो इंसान का बातिनी वजूद है, जिसका ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला से है, सवाल व जवाब से है, इल्म तसव्वुफ से है, सैर कश्फी से है, कश्फ व करामात से है। दरअसल इंसान का बातिनी वजूद ही इंसानी हकीकत है। इंसान की हकीकत वही है। इस हकीकत को रूह, नफ्स और दिल से जो भी पहचानेगा वो मन अरफ से वाकिफ होगा। ख्याल रहे कि दिल से मुराद वो गोश्त का लोथड़ा नहीं है जो इंसानी जिस्म में सीने में बाएं तरफ मौजूद है। उस दिल को जो हकीकत इंसान है ज़ाहिरी आँख कभी नहीं देख सकती, क्योंकि जो भी अशिया, जो भी चीज़ ज़ाहिरी आँख से दिखाई दे उसे आलम शहादत कहते हैं। ये बातिनी दिल यानी बातिनी दिल आलम गैब से शहूद में इसलिए आकर ज़ाहिरी तन में सवार हुआ है कि सफ़र आखिरत के मरहले तय करे। गोश्त का लोथड़ा जिसको ज़ाहिर में दिल कहते हैं उसकी सवारी है, उस बातिनी दिल की सवारी है और बदन के सब उज़ू उसका हथियार और लश्कर हैं, और वो तमाम बदन का बादशाह है। खुदा की मारिफत और उसके जमाल बेमिसाल का मुशाहिदा उस दिल की सिफत है और उसी पर तकलीफ आदत आयद होती है। जिन लोगों का तफक्कुर आसमाने हकीकत में सैर करता है वो अपने मकाम से यानी इंसान के मकाम से बखूबी वाकिफ होते हैं। उन शान वाले लोगों को अहलुल्लाह यानी वली कामिल और वली कामिल से मुनासिबत रखने वाले लोग जो हुक्म मुर्शिद कामिल को हुक्म खुदा समझते हैं, ठीक उसी मकाम की तरह इंसान खुद सरापा कलमा है, लेकिन ये कलमा समझ में आता है कलमा समझाने वाले की निस्बत में आकर। अव्वल कलमा तैयब, अव्वल यानी पहला, कलमा यानी बात, तैयब यानी पाक, पहली पाक बात। अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे कब्ल
اپنے نور سے نور جدا کیا، اس نور کا نام رکھا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضور کائنات حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے نور سے ہوں اور ساری کائنات میرے نور سے۔ اس سے بخوبی یہ بات ثابت ہو گئی کہ کل مخلوق حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نور سے پیدا ہیں، ان کے نور سے بنے ہیں۔ خیال رہے کہ اس نور کی تحقیق وہی لوگ کریں گے جس کی مناسبت نور والوں سے ہوگی، یعنی اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دامن مقدس میں جو لوگ پناہ پائیں گے، جو حیات النبی کو جیتے جی سمجھیں گے، وہی لوگ اپنے اصل یعنی اپنی حقیقت کی تحقیق کریں گے، اور ان کا رہنما ہوگا مرشد کامل، جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تحقیق کروائے گا، کلمے کا معنی و مقاصد بتائے گا، کلمے میں نفی کیا ہے، اثبات کیا ہے، نفی کیسے کریں، کس کی کریں، اثبات کس کا دیں، کس طرح دیں، یہ تمیز مرشد کامل بتائیں گے۔ لا الہ نہیں معبود الا اللہ، یہ الا اللہ کا سمندر اتنا گہرا ہے کہ جس میں تیراک عشق ہی غوطہ لگا سکتے ہیں۔ جب صاحب تحقیق الا اللہ کے دریا میں غوطہ زن ہوتا ہے تو الا اللہ کے دریا میں وہ گوہر نایاب پا لیتا ہے، جو لا کے صدف میں پوشیدہ موتی ہوتا ہے۔ وہ انا کا موتی اس مرید یعنی تحراک کے بحر معرفت کا وہ تیراک جسے عشق نے قوت بخشی اس سمندر میں اترنے کی، وہ لا کا صدف کھولتا ہے اور اس موتی کو اپنی ماتھے کی آنکھوں سے دیکھتا ہے۔ جب بندہ اپنے مقام سے واقف ہو جاتا ہے، اسے اللہ کی معرفت، اللہ کی شناخت، اللہ کی پہچان ہو جاتی ہے۔ یعنی اللہ کی پہچان حاصل کرنے کے لیے آپ کو آسمانوں کی حدوں کی طرف نہیں دیکھنا ہے، 7 زمین نہیں چھاننی ہے، 7 آسمان نہیں ڈھونڈنے ہیں، اپنے ہی وجود کی گہرائی میں اترنا ہے، باطنی طریقے سے باطنی وجود کو جاننا ہے، باطنی وجود کو سمجھنا ہے، کیونکہ انسان کا باطن اللہ تبارک و تعالی کا اصل ہے۔ اسی موضوع پر کسی نے کہا ہے کہ خود اپنی جلوہ ہستی میں مبتلا ہوں میں، نہ مدعی ہوں کسی کا نہ مدعا ہوں میں، مجھی کو دیکھ لے اب تیرے دیکھنے والے، تو آئینہ ہے میرا تیرا آئینہ ہوں میں۔ جب بندہ اپنی نفی کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اثبات دیتا ہے، اس کا ثبوت دیتا ہے کہ وجود میرا ہے، لیکن اس وجود میں جو جود ہے
وہ مولا کا جود ہے۔ یہ وجود جو میرا ہے، اسی وجود میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی معرفت، اپنی پہچان، اپنی حقیقت رکھ دی ہے۔ لیکن اس وجود کی شناخت کے لیے اس مٹی، آگ، پانی، ہوا کا سہارا لینا بہت ضروری ہے۔ اگر انسانی حقیقت بے پردہ ہو جائے تو ظاہری آنکھ اس حقیقت کو بالکل نہیں دیکھ سکتی۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت کاملہ سے مادی جسم اس حقیقت کا پردہ بنا دیا، اور اسی مادی جسم کے توسل سے، اسی کے وسیلے سے ہم باطنی جسم کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ خیال رہے کہ انسانی صورت جو مٹی، آگ، پانی، ہوا کی ہے، ٹھیک اسی طرح انسان کا دوسرا وجود بھی ہے۔ جیسے یہ خاکی ہے ویسا وہ نوری ہے۔ جیسی اس کی صورت ہے ویسی اس کی صورت ہے۔ جیسی اس کی آنکھ ہے ویسی اس کی آنکھ ہے۔ جیسے اس کا ماتھا ہے ویسے ہی اس کا ماتھا ہے۔ جیسے اس کا ہاتھ ہے ویسے اس کا ہاتھ ہے۔ جیسے اس کا پاؤں ہے ویسے اس کا پاؤں ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی ایک وجود فانی ہے اور ایک وجود بقا ہے۔ وہ باقی ہے، وہ فنا نہیں ہوتا۔ جو لوگ جیتے جی اپنے اس وجود سے واقف ہو جاتے ہیں وہ بقا کہلاتے ہیں۔ انہیں کبھی فنا نہیں، انہیں کبھی موت نہیں آتی، کیونکہ وہ جیتے جی مر چکے ہوتے ہیں اور موت کے بعد زندگی پاتے ہیں، جس زندگی کو حیات دائمی کہا جاتا ہے، دائمی زندگی کہا جاتا ہے، قائمی زندگی کہا جاتا ہے۔ لیکن یہ تمام باتیں حاصل ہوتی ہے نسبت مرشد کامل سے۔ جو لوگ اپنے پیر کی نسبت کو صرف ظاہری اور رسمی نسبت سمجھتے ہیں، خیال رہے کہ وہ کبھی فیض یاب نہیں ہو سکتے۔ وہ مرید ہی نہیں جو اپنے پیر میں اللہ کا دیدار نہ کرے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیدار نہ کرے۔ شکل پیر و مرشد ہی وہی وہ صورت ہے۔ یہ صورت بظاہر تو پیر کی صورت ہے، لیکن باطن رسول اللہ کی صورت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ من رآنی فقد رأى الحق، مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا، اس نے اللہ کو دیکھا۔ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پہچان اگر ہو سکتی ہے، حیات النبی اگر سمجھ میں آ سکتا ہے، تو شکل پیر میں مناسبت رکھیں گے پیر سے، تب حیات النبی سمجھ میں آئے گا۔ اور اللہ کی پہچان اگر ہو سکتی ہے تو صورت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں اگر صورت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بجائے آپ 14 طبق گھوم لو، 14 طبق ڈھونڈ لو، 7 طبق زمین ڈھونڈ لو، 7 طبق آسمان ڈھونڈ لو، کہیں اللہ کو نہیں پا سکتے۔ اگر اللہ کے دیدار سے مشرف ہوا جا سکتا ہے تو جمال محمدی کے تحت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صورت مبارک دیکھ کر اگر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حیات النبی میں سمجھ میں آ سکتے ہیں تو شکل پیر سے، نسبت پیر سے، ورنہ سالک 14 طبق ڈھونڈ لے
وہ اللہ کو نہیں پا سکتا، نہیں پا سکتا، نہیں پا سکتا۔ مولا کریم ہر بندے کو، ہر صاحب تحقیق کو نسبت مرشد کامل حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حقیقت سے آشنائیت عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔